السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في سورة البقرة، بسم الله الرحمن الرحيم: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين النصيحة، إن الدين النصيحة، إن الدين النصيحة. قال: لمن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: الله ولكتابه ولرسوله والأئمة المسلمين وعامتهم. سنن النسائي. قال ابن قيم رحمه الله عليه: الحكمة فعل ما ينبغي على الوجه الذي ينبغي وقت الذي ينبغي. Allah subhanahu wa ta'ala says in the glorious Quran in Surah Baqarah chapter number 2 verse number 269: He gives wisdom to whom He wills, and whoever has been given wisdom has certainly been given much good, and none will remember except those of understanding. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Inna deen al-nasiha, inna deen al-nasiha, inna deen al-nasiha. Religion is sincerity, religion is sincerity, religion is sincerity. They said, to whom a messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam? He sallallahu alaihi wasallam said, to Allah, to his book, to his messenger, and to the imams of the Muslims, and to their common folk. Sunan al-Nisa'i. Ibn Qayyim rahimahullah said, Hikmah, wisdom, is to do what is appropriate, in the manner that is appropriate, at the time that is appropriate. Fatwa of Shaykh Ibn Qayyim rahimahullah alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala farmate in Surah Baqarah mein, وہ جس کو چاہتا ہے حکمت بخشتا ہے، اور جس کو حکمت ملی بے شک اس کو بڑی نعمت ملی، اور نصیحت تو وہی لوگ قبول کرتے ہیں جو عقل مند ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان الدین النصیحہ، ان الدین النصیحہ، ان الدین النصیحہ. دین اخلاص ہے، دین اخلاص ہے، دین اخلاص ہے. وہ کہنے لگے: کس سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اللہ کے لیے، اس کی کتاب کے لیے، اس کے رسول کے لیے، اور مسلمانوں کے اماموں کے لیے، اور ان کے عام لوگوں کے لیے. سنن النسائی. ابن قیم رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں: حکمت یہ ہے کہ مناسب ہو، اس طریقے پر ہو جو مناسب ہے، اور مناسب وقت پر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.